الحمد لله سديد الحساب سديد العقاب غافر الذنب وقابل التوب ممن آمن وتاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: عفوا تعف نساؤكم، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو زندگی گزارنے کے دو طریقے دیے ہیں، زندگی گزارنے کے دو طریقے ہیں اور دو راستے ہیں. وہ ہدیناہ النجدین، ایک راستہ جنت والا راستہ ہے اور ایک راستہ جہنم والا راستہ ہے. اللہ نے دو راستے بنائے ہیں اور دو طرح کا انجام ہے، دو طرح کی موت ہے. انسان جو بھی عمل کرتا ہے، انسان کے بدن سے نکلنے والے اعمال یا تو نیکی بنتے ہیں یا تو گناہ بنتا ہے. اگر انسان کی زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام اور پیارے پیغمبر محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق ہے، تو انسان کے نکلے ہوئے اعمال نیکی کہلاتے ہیں. اگر وہی انسان کے بدن سے نکلنے والے اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ اور پیارے پیغمبر محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی ناراضگی کے ہوتے ہیں، تو یہ اعمال گناہ ہوتے ہیں. میرے بھائیو، جس طریقے پر دنیا کی چیزوں کی تاثیر ہوتی ہے، اس طریقے پر نیکی کی بھی تاثیر ہے، گناہ کی بھی تاثیر ہے. نیکی کا بھی اثر ہوتا ہے، گناہ کا بھی اثر ہوتا ہے. گناہ کا اثر کیا ہے؟ یہ گناہ کا اثر یہ ہوتا ہے کہ انسان کے دل سے سکون چلا جاتا ہے. نیکی کے کرنے سے انسان کے دل کے اندر سکون آتا ہے، گناہ کے کرنے سے انسان کا دل اجیرن بن جاتا ہے، اور نیکی کرنے سے انسان کے دل میں لذتیں آتی ہیں. گناہ کرنے سے انسان اللہ تعالیٰ کا تعلق کھو بیٹھتا ہے، اور نیکی کرنے کی برکت سے انسان کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق آتا ہے. اور جس طریقے پر نیکی کی تاثیر ہے، اس طریقے پر گناہ کی بھی تاثیر ہے. انسان جس طریقے پر درخت اپنے اوپر وزنی پھل لگے ہوئے بوجھ کو، درخت کا بوجھ محسوس نہیں کرتا، اسی طریقے پر انسان کے ساتھ ہزاروں گناہ لگے ہوئے ہیں لیکن انسان کو گناہوں کا بوجھ محسوس نہیں ہوتا. ایک انسان ہو سکتا ہے، انسان کسی انسان کو گناہ کرتے ہوئے دیکھ لے، اور گناہ کرنے کے بعد، گناہ کو دیکھنے کے بعد اس کے دل میں اس انسان سے نفرت پیدا ہو جاتی ہے، مگر خود انسان کتنا گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے، اس کو اپنے گناہوں سے محبت پیدا ہو جاتی ہے. گناہ کی مثال ایک کینسر کی طرح ہے. اگر کسی انسان کے بدن میں کینسر ہو جائے، تو کینسر کا ایک ہی علاج ہے کہ اس کو ختم کر دیا جائے، اس کا آپریشن کر کے اس کو نکال دیا جائے. گناہ کا بھائی ایک ہی حل ہے کہ گناہوں کو چھوڑ دیا جائے. اگر کینسر کے پھوڑے کو آپریشن کر کے نہیں نکالا گیا تو انسان کی زندگی موت کے منہ میں چلی جائے گی. اگر انسان یہ گناہ اپنی زندگی سے نہیں نکالا تو انسان جہنم کے منہ میں چلا جائے گا. اس اللہ تعالیٰ نے گناہوں میں تاثیر لکھی ہے کہ گناہوں کی سب سے بڑی تاثیر یہ ہوتی ہے کہ انسان نیچر ہو جاتا ہے. شروع میں گناہ ایک کچے دادے کی طرح ہو جاتا ہے. اگر انسان چھوڑنا بھی چاہے تو انسان آرام سے گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے، لیکن اگر انسان گناہ کو نہیں چھوڑتا تو رفتہ رفتہ یہ گناہ کی عادت پکی ہو جاتی ہے، اور ایک جہاز کے لنگر کی طرح ہو جاتا ہے کہ جہاز کے لنگر کو ہٹانا مشکل ہو جاتا ہے. اس طریقے پر انسان کو اپنی گناہوں کی عادت کو ہٹانا بہت مشکل ہو جاتا ہے. باتوں سے بزرگوں، ان گناہ میں ایک بہت بڑا گناہ آنکھوں کا ہے، آنکھ کا بہت بڑا گناہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آنکھ کے اندر 26 کروڑ بلب رکھے ہیں. یہ آنکھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. انسان آنکھوں سے اپنے ماں باپ کو بھی دیکھتا ہے، انسان آنکھوں سے قرآن کریم کو بھی دیکھتا ہے،
انسان آنکھوں سے اہل اللہ کو بھی دیکھتا ہے، دنیا کی تمام چیزوں کو انسان اپنے آنکھوں سے دیکھ سکتا ہے۔ آنکھ بہت بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے۔ اللہ نے ایک آنکھ میں 13 کروڑ بلب رکھے ہیں اور دوسری آنکھ میں اللہ نے 13 کروڑ بلب رکھے ہیں۔ دونوں آنکھوں میں مل کر 26 کروڑ بلب ہے جسے انسان دیکھتا ہے۔ انسان کے گھر کے اندر بھی بلب ہوتے ہیں، چھوٹے بھی ہوتے ہیں، بڑے بھی ہوتے ہیں۔ اگر بلب اگر اڑ جاتا ہے تو گھر میں اندھیرا ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی آنکھ میں 26 کروڑ بلب رکھ کر اللہ نے کتنی بڑی نعمت سے ہمیں نوازا ہے۔ اگر میرا اللہ ان 26 کروڑ اگر بلب میں سے کچھ بلب کو اگر فیوز کو اڑا دیں گے، کچھ بلب کو، دو یا تین، تو انسان کو دکھے گا ضرور، لیکن انسان کو سب سفید دکھے گا۔ ریڈ بھی سفید دکھے گا، کالا کلر بھی سفید دکھے گا، لال بھی سفید دکھے گا، پنک کلر بھی سفید دکھے گا۔ ان دنیا میں جتنے کلر ہیں کلر انسانوں کو دکھے گا، لیکن سارا کا سارا سفید دکھے گا۔ یہ ہماری آنکھوں میں اسٹوڈیو ہے، ہماری آنکھ فوٹو کو کھینچتی ہے۔ یہ کتنی بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے۔ بھائیو، ہمارے گھر میں ہوتی ہے بجلی، تو بجلی کا ہر مہینے یا 2 مہینے پر ہمارے گھر میں لائٹ کا، بجلی کا بل آتا ہے۔ کبھی اللہ نے ہمارے پاس اس آگ کا بل مانگا، یا ابن آدم جعلت لك العینین وجعلت لها بیتان، اے ابن آدم میں نے تجھے 2 آنکھیں عطا فرمائی اور آنکھ پر میں نے تجھے پردہ عطا فرمایا۔ یہ آنکھوں پر لگا ہوا پردہ ایک اتنی بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے۔ اگر یہ پردہ نہ ہو تو انسان کی آنکھوں پر جھکتا بھی ہے، کبھی اٹھتا بھی ہے۔ اگر یہ پردہ نہ ہو تو دنیا میں سے خطرناک محرکات قسم کے جراثیم ہوتے ہیں جو انسان کے اندر کی آنکھ کی روشنائی کو ختم کر لیتا ہے، اور انسان کی آنکھ دھندلانی ہو جاتی ہے، اور انسان کی آنکھ کے انگارے کی طرح لال ہو جاتی ہے۔ میرے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں 2 آنکھیں عطا فرمائی اور آنکھ پر اللہ تعالیٰ نے پردہ عطا فرمایا۔ جو پردہ کبھی جھکتا ہے، جو پردہ کبھی اٹھتا ہے، ان پردے کی برکت سے انسان بہت سی تکلیفوں سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ اللہ نے ہماری آنکھوں کا وہی ایک ہی دل مانگا ہے، یا ابن آدم جعلت لك العینین وجعلت لها غطاء فانظر بعینیک ما احللته، اے میرے پیارے بندے، تو اس آنکھ سے وہ دیکھ جو میں نے تیرے لیے حلال کیا ہے، اس آنکھ سے وہ چیز مت دیکھ جو میں نے تیرے لیے حرام کیا ہے۔ ہمارا آنکھوں کا دیکھنا صحیح ہو جاوے، نظر کا غلط اٹھ جانا انسان کے دل کو تباہ و برباد کر لیتا ہے، انسان کے دل کو سیاہ کر لیتا ہے، انسان کے دل کو کالا کر لیتا ہے۔ میرے بھائیو، ہماری آنکھوں میں حیا کا زیور لگاؤ، اور نظر وہ زیور ہے، وہ زیور اس سے بڑا دنیا میں کوئی زیور نہیں ہے۔ اور نظر کا اٹھ جانا اتنی بڑی بربادی ہے، اتنی بڑی بربادی کوئی نہیں ہے۔ ایک انسان کی نظر اگر اٹھ جاوے، نظر غلط آوارہ ہو جاوے، ساری دنیا کی جنید بغدادی مل کر بھی اس کے دل میں پانی کو نہیں بھر سکتے، اور اگر انسان کی نظر اگر جھک جاوے، ساری دنیا کی ابلیس اور ساری دنیا کے شیطان مل کر بھی اس کے دل کو ویران نہیں کر سکتے، اس کے دل میں گندگی کو نہیں بھر سکتے۔ تو آنکھوں کا زیور حیا ہے، آنکھوں کا جھکنا۔ اللہ کے نبی اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں نبی کو فرمایا، نبی جی ایمان والوں کو حکم کرو، مردوں کو بھی اور عورتوں کو بھی، محمد صلی اللہ تبارک وسلم، آپ اپنے ایمان والے امت کو آپ خبر دیجئے کہ اپنی نگاہوں کو نیچی کریں۔ رب العالمین اپنے نبی کے ذریعے ایمان والوں کو حکم دیتا ہے کہ اپنی آنکھوں کا دیکھنا صحیح کرے اور اپنی نگاہوں کو نیچی کرے۔ جب انسان کی نگاہ اگر نیچی ہو جائے گی تو آٹومیٹک انسان کی شرمگاہ کی حفاظت ہو جائے گی۔ بھائیو، پہلے نظریں ملتی ہیں، پھر دل ملتا ہے، پھر انسانوں کے جسم ملتے ہیں۔ نظر تو شیطان کے زہریلے تیروں میں سے ایک تیر ہے، جسے علماء نے ایک مسئلہ لکھا ہے، اگر کوئی انسان کسی در کی طرف صرف جھانک لے گے، اپنی آنکھ سے کسی کے در کی طرف دیکھ لے گے، اور در میں بیٹھنے والا چاہے مرد ہو چاہے وہ عورت ہو، تیر کے ذریعے یا کنکری کے ذریعے اگر اس کی آنکھ کو پھوڑ دے وے، تب بھی اس پر احساس نہیں ہوتا۔ اس آدمی نے کسی کے گھر میں جاتا، گویا کہ وہ انسان گھر میں داخل ہو گئے۔ نظر بڑا خطرناک زہریلا میرے بھائی تیر ہے، جو انسان کے دلوں کو برباد کر لیتا ہے، انسان کی نیکیوں کو مہمل کر لیتا ہے، انسان کے اعمال کو ختم کر لیتا ہے۔ ایمان والوں، اپنی نگاہوں کو نیچی کرو اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو۔ ذالک ازکارہم، یہ تمہارے لیے تزکیہ کی چیز ہے کہ آنکھوں کے جھکنے سے تمہارا دل کا تزکیہ ہوگا، تمہارا قلب پاک ہوگا،
تمہارا دل پاک ہوگا. ان اللہ خبیر بما يصنعون. آگے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو فرمایا ہے تمہاری آنکھیں کہاں دیکھتی ہیں, میں تمہاری کرتوت کو جانتا ہوں. الم يعلم بأن الله يرى, میں تمہاری ہر چیز کو آسمانوں پر دیکھ رہا ہوں. تم نظریں جھکا جھکا کر چلتے ہو یا نظریں اٹھا اٹھا کر چلتے ہو؟ تمہاری نظریں بازاروں میں کیسی چلتی ہیں؟ تمہاری آنکھوں کی نظر اللہ کے سامنے ہے. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کی آنکھوں کی خیانت کو جانتا ہے کہ انسان کی نظر کہاں کہاں جاتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں ہے. اور نظر کے غلط پڑھنے کے بعد وما تخفي الصدور, تمہارے سینوں میں جو غلط جذبات اٹھتے ہیں اور تمہارے سینوں میں جو غلط جذبات ابھرتے ہیں اور تمہارے غلط جذبات گناہوں کی دعوت دیتے ہیں, شیطانیت کی دعوت دیتے ہیں, یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم میں ہے. آخرت کے میدان میں تمہاری نیکیاں بھی اللہ کے سامنے آوے گی اور تمہارے اللہ تمہارے گناہ بھی اللہ کے سامنے کھل کر آئیں گے. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. ذرہ برابر بھائیو نیکی کی ہوگی وہ بھی ہمارے سامنے آوے گی. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اور ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ بھی انسان اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا. یہ قرآن کریم کی سب سے خوفناک آیت ہے, خوفناک آیت, کہ انسان اگر کوئی چھوٹی بھی نیکی کرے گا, بلکہ لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو نصیحت فرمائی, یا بنی انک ان تک مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ ان اللہ لطیف خبیر. اے میرے پیارے بیٹے, اگر تو کوئی نیکی کرے یا تو کوئی گناہ کرے, کہاں کرے؟ پہاڑوں کی چٹانوں پر. اور کتنا گناہ رائی کے دانے کے برابر. حبت من خردل, خردل رائی کو کہتے ہیں, حبت دانے کو کہتے ہیں, رائی کے دانے کے برابر اگر تو نیکی کرتا ہے, اگر تو گناہ کرتا ہے, پہاڑوں کی چٹانوں پر کرے یا آسمان کے کناروں پر کرے یا زمین کے تہ خانوں میں کرے, یأتی بها اللہ, تیری نیکی بھی امت کے سامنے کھل کر آئے گی اور تیرا چھپا ہوا گناہ بھی امت کے سامنے کھل کر آئے گا. اللہ کی ذات بڑی باریک چیزوں کو دیکھتی ہے. ان اللہ لطیف خبیر. اللہ کی ذات بڑی باخبر ہے. اللہ اندر کے اندھیروں کو جانتا ہے. اللہ ہمارے دلوں کے وساوس کو جانتا ہے, دلوں میں ابھرنے والے جذبات کو, دلوں میں آنے والے خیالات کو, دماغ میں سوتے ہوئے تصورات میرے اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں ہے. تو اللہ بھائیو آنکھوں کی خیالات کو بھی اللہ آسمانوں پر جانتا ہے. اسے فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے, عفو تعف نساؤکم, تم پاک دامن رہو, تمہاری عورتیں پاک دامن رہیں. اگر نوجوان اگر پاک ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی عورت کو بھی پاک رہے گا. یہ تو قرآن قانون بنایا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ جو ام المؤمنین ہے, پیارے پیغمبر صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی محبوبہ بیوی ہے, جب اس پر جب ایک منافق نے تہمت لگائی ہے تو اللہ نے قرآن کریم کا ایک فیصلہ سنایا ہے کہ نبی جی آپ کے گھر میں ایسی عورت کیسے ہو سکتی ہے جبکہ آپ تو بذات خود پاک ہیں, آپ کا روا پاکیزہ ہے. الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات, کہ پاکیزہ لڑکیاں پاکیزہ لڑکوں کے لیے اور پاکیزہ لڑکے پاکیزہ لڑکوں کے لیے. الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات, اور گندی لڑکیاں گندے لڑکوں کے لیے اور گندے لڑکے گندے لڑکیوں کے لیے. یہ کبھی ہو نہیں سکتا کہ انسان کی نظر آوارہ ہو, انسان کے اندر کے جذبات غلط ہو اور انسان آوارہ زندگی گزارتا ہو نوجوان, اور اس کو پاک بیوی ملے, ایسا کبھی نہیں ہو سکتا. یہ تو قرآن کریم کا اٹل فیصلہ ہے. جیسی تمہاری زندگی ہوگی ویسی تمہاری گھر والی کی زندگی ہوگی. اپنی ذات کو پاک دمن بناؤ, تمہاری عورتیں پاک دمن مل جائے گی. اور سارے گناہوں کا نچوڑ بھائیو آنکھوں کی بد نظری ہے. آنکھوں کا نکلا ہوا تیر ہے جو انسان کے دلوں کو ویران کر لیتا ہے. بھائیو نظروں کا اٹھانا اور نظروں کا جھکانا, یہ سب اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے. جب انسان جب نظر کو جھکاتا ہے تو اس کے دل میں وہ طاقت پہنچتی ہے کہ انسان اللہ کے عرش تک پہنچ جاتا ہے. فرشتوں کی طاقت اس کے قدموں میں آ جاتی ہے. لیکن بھائیو نظر کا غلط استعمال اتنا خطرناک زہر ہے کہ جب وہ دلوں کے اندر چلا جاتا ہے تو اس کا کوئی تریاک نہیں ہوتا جو اس کے دلوں کے اندر کے خطرناک جراثیم کو دور کر سکے. اور اتنی بڑی خطرناک بھی بیماری ہے. مولانا شاہ ولی تھانوی اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ دو گناہ ایسے دو گناہ کہ انسان کو موت کے وقت کلمہ سلب ہو جاتا ہے. اگرچہ وہ نماز پڑھنے والا ہو
اگرچہ وہ رمضان کے روزے رکھنے والا ہو، اگر وہ زکاۃ و صدقہ و خیرات کرنے والا ہو، لیکن بغیر یہ بیماری ہے نظر کا غلط اٹھ جانا، یہ بیماری صرف جوانوں میں نہیں ہوتی، یہ بیماری بڑھاپے کے اندر بھی ہوتی ہے، یہ بیماری صرف تندرستوں کو نہیں ہوتی، یہ بیماری انسانوں کو بھی ہوتی ہے۔ جھوٹ کا بولنا اور نظر کا غلط استعمال، یہ دو گناہ ایسے جو ہر ایک انسان کر رہا ہے، اور آج کے غلط ماحول میں اور مغربی تہذیب و تمدن کے دور میں اور انٹرنیٹ کے دور میں انسان کیا کیا دیکھ رہا ہے۔ بوڑھے بھی اس گناہ کے شکار ہیں، جوان بھی اس گناہ کے شکار ہیں، اللہ بھائی سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ اتنا خطرناک گناہ ہے کہ موت کے وقت انسان کلمے سے محروم ہو کے دنیا سے جاتا ہے۔ اور ایک والدین کی نافرمانی، والدین کی نافرمانی اور آنکھوں کی بد نظری، آنکھوں کا غلط استعمال، یہ دو کبیرہ گناہ ہے جو موت کے وقت کلمے کو سلب کر لیتے ہیں۔ شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب فضائل ذکر میں لکھا ہے کہ ایک انسان کا موت کا وقت ہے اور کلمے کی تلقین ہو رہی ہے، اس کی زبان سے کلمہ نصیب نہیں ہوتا، حالانکہ پڑھا لکھا ہے لیکن زبان پر کلمہ نصیب نہیں ہوتا، لوگ اس کو کلمے کی تلقین کرتے ہیں، باقی سب کچھ بولتا ہے، باتیں بھی کرتا ہے لیکن کلمہ نہیں پڑھ سکتا۔ پوچھا کہ یہ زبان پر کلمہ نصیب کیوں نہیں ہوتا، تو اس نے کہا کہ میں تاجر ہوں، تاجر اور میری کپڑوں کی دکان ہے، اور میں اپنی دکان کے اندر ٹاویل بھی بیچتا ہوں، تولیہ بھی بیچتا ہوں۔ ایک لڑکی میری دکان پر تولیہ خریدنے کے لیے آئی تھی، تو میں نے اس کو غلط نظر سے دیکھا تھا، اور میں نے اس کے ہاتھ کو غلط شہوت سے اس کے ہاتھ کو دبایا تھا، اس گناہ کی نحوست کی بنیاد پر میرا موت کے کلمے سے محروم ہو چکا ہوں۔ بھائی آدمی نہ سمجھے کہ اللہ نہیں دیکھ رہا، اللہ کے علم میں سب کچھ ہے، اپنی نظروں کو پاک کرو، سب اللہ کے علم میں ہے کہ بد نظری کا گناہ خطرناک ہے کہ انسان موت کے وقت بھی کلمے سے محروم ہو جاتا ہے۔ اور فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ کی وسلم علی کو فرمایا، علی اگر تمہاری نظر پہلی مرتبہ پڑ جاوے تو تمہاری نظر معاف ہے، لیکن اگر دوسری مرتبہ نظر تمہاری پڑے تو یہ تمہاری نظر نہیں بلکہ جو شیطان کی نظر ہے وہ معاف نہیں ہو سکتی۔ آج نوجوان لڑکے کس سے بات کرتے ہیں، راتوں کو عشاء کے بعد نیٹ پر نامعلوم گھنٹوں گھنٹوں بات ہوتی ہے، کیا مغری کرنے کے بعد بات کرنا جائز ہے؟ علماء سے مسائل پوچھو، گناہ ہے گناہ۔ جب تک نکاح نہیں ہوتا تب تک لڑکی سے بات کرنے کی اجازت نہیں ہے، اگر تم بات کرتا ہے تیری زبان کا زنا ہے، اگر تم اس کو دیکھتا ہے تیری آنکھوں کا زنا ہے، اگر تیرا خواب میرج ہو چکا ہے، تیری مغری ہو چکی ہے لیکن بات کرنے کی اجازت نہیں۔ آج تو میرے بھائی سگائی کے موقع پر ہی اپنی دلہن کو، آنے والی دلہن کو انسان سگائی کے ٹائم پر موبائل کو ہیبا کرتا ہے، موبائل کو ہدیہ کرتا ہے، سیم کو ہدیہ کرتا ہے، پھر انسان کو دعا مانگنے کی توفیق نہیں ہوتی، اور انسان قرآن کریم کی لذت سے محروم ہو جاتا ہے، اللہ کی مناجات سے محروم ہو جاتا ہے۔ بد نظر انسان کبھی قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتا، بد نظر انسان کبھی تہجد کی نماز نہیں پڑھ سکتا، جب نظریں بھی آوارہ ہو جاتی ہیں تو اللہ کی مناجات سے انسان کو محروم کر لیتا ہے۔ بھائیو یہ بہت بڑا گناہ ہے نظر کی پاکی، یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے، اللہ اگر چاہتا ہمیں نابینا کر لیتا ہم کس کو دیکھ سکتے؟ آنکھوں کو اللہ نے دیکھنے کی طاقت دی ہے، اپنے آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ، اور اپنے کانوں کو قرآن کے نغموں سے آشنا کرو، اور اپنے چہرے کو حضور والا چہرہ بناؤ، اور اپنے لباس کو حضور والا لباس بناؤ، اور اپنے ہاتھوں میں اللہ تعالیٰ کی عشق کی ہتھکڑیاں ڈالو، اور اپنے پیروں میں اللہ تعالیٰ کی محبت کی بیڑیاں ڈالو، اور اپنے گلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کا گلوبن ڈالو، اور اپنے ماتھے میں لمبے لمبے سجدے کر کے اللہ کے سجدے کا جھومر سجاؤ، پھر دیکھو تم کیسے اللہ کے پیارے لگوں گے، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا، نبی بھی تم سے محبت کرے گا۔ عمیر بن حبیب ایک بہت بڑے تابعی ہی گزرے ہیں، جب رومن طاقت کے پاس جب 10 تابعی ہمارے بڑے وہاں پہنچے، اس نے 9 کو تو قتل کر دیا، لیکن عمیر بن حبیب کو اس نے چھوڑ دیا۔ یہ بڑے خوبصورت تھے، صحابہ جمال تھے، لمبے چوڑے تھے، تابعی کے اللہ کے ولی انسان تھے۔ دل میں سوچا کہ میں اس انسان کو اپنا غلام بنا دوں گا، پھر اس کو یوں کہا، دیکھ اگر تو عیسائی مذہب کو قبول کرتا ہے تو میں تجھے اپنی لڑکی تیرے نکاح بھی دوں گا، اور میں اپنی ریاست تجھے دے دوں گا۔ وہ تو بنے ہوئے تھے، ان کا اندر کا تعلق اللہ سے مضبوط تھا، ان کی راتوں کی تنہائی مضبوط تھی، اور ان کی خلوت پاکیزہ تھی۔ کہاں تو اگر عرب کی اگر مجھے حکومت دے دے، پوری روم کی حکومت دے دے، تو میں پلک کے جھپکنے کے برابر بھی میں عیسائیت کے مذہب کو قبول نہیں کر سکتا۔ تو اس نے بہت بڑا حربہ استعمال کیا، اکثر نوجوان بھائی اس میں پھنس جاتے ہیں۔ ایک شاندار محل،
शानदार महल उनको रखा और एक लड़की को यूं कहा, वह शराब भी रखी, सुवर का गोश्त भी रखा, सारे असबाब के, सारे तायुश के असबाब रखे और खूबसूरत तरीन रूमन की लड़की को वहां रखा, तो उसको अपने गुनाहों में फंसा। लड़की तीन दिन तक सारे असबाब मुहैया करती है, उनके सामने डांस करती है, उनके सामने गलत गलत फाहिश अशार पड़ती है, लेकिन वो तो भाई अंदर बने हुए थे, न ऊपर देखा, न कुछ पिया, न कुछ चखा। तीन दिन होने के बाद कहा, तुम कौन सी ताकत तुम्हारे पास है कि तुम मेरे तरफ देखते नहीं हो? तीन दिन से मैं तुम्हारे कमरे में अकेली हूँ, सारे गुनाहों के असबाब मौजूद हैं, न तुम खाते हो, न तुम पीते हो, न तुम मेरी तरफ देखते हो, तो मैं कैसे देख सकता हूँ? मुझे अपने अल्लाह से हया आती है कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, और वो अल्लाह है जिसको कभी नींद नहीं आती। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क्य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, वो ज़ात है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं है, उसको कभी नींद नहीं आती, उसको कभी ऊंग नहीं आती, उसको कभी नींद का झोंका नहीं आता, वो अल्लाह मुझे बराबर देख रहा है। उस अल्लाह की निगाह के अंदर बैठा हूँ, उस अल्लाह से मुझे हया आती है। लड़की ने कहा, इतना बड़ा ताकतवर आदमी है तो मुझे भी तो इस्लाम कबूल करवा दे। बाहर आकर उसने अपने अब्बा से कहा, रूमन सरदार से कहा, तुम किस आदमी को लाए हो? ये पत्थर है, पत्थर न खाता है न पीता है, ये लोहा है कि मेरी तरफ देखता भी नहीं है। लड़की ने कहा, मैं तुझे कत्ल करने नहीं दूंगा, तू शरीफ इंसान है। और घर पर लड़की चली गई, सुबह उठते ही कुछ खाना लाई, कुछ पानी लाई और उसको कहा, देख सामने ये सितारा है, सितारा अपने दाहिने कंधे पर इस सितारे को रखना और वहां तू चलते रहना रात के वक्त और दिन में छुप जाना, ये सितारा तेरी इराद तक पहुंचा देगा। और लड़के ने इस्लाम कबूल कर दिया। मेरे भाइयों, वो आंख है, वो आंख जो कभी गलत नहीं उठती। हमारी जमात मडागास्कर के इलाके में गई, हमारा एक साथी बीमार हो गया, ईसाई हॉस्पिटल था, हमारा दावत का गुजरात का साथी है, बीमार हुआ, एक ईसाई लड़की आई पानी लेकर, वो देखता नहीं। हालांकि हर एक इंसान पेशेंट तो नर्सों के सामने देखते भी है और बात करते भी है, देखा नहीं, पानी दिया तो कहा, पानी अंधेरा था, कल लाइट जलाओ, क्यों कि पानी को देख कर पीना सुन्नत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, पानी को देख कर पिया जावे। तो ईसाई औरत ने कहा, तुम कब से बीमार हो, तुम मेरी तरफ देखते भी नहीं हो, तुम मेरे तरफ से बात भी नहीं करते हो, कि मुझे इस्लाम ने गैर औरतों की तरफ देखने से मना फरमाया है। ईसाई लड़की ने फौरन बाहर निकल कर यूं कहा, एक ऐसे शरीफ इंसान को तुम लाए हो, मुझे इस्लाम कबूल करना है, और इस्लाम कबूल करके कलमा पढ़ के मुसलमान बन गई। मेरे भाइयों, नजर को झुकाओ पर लोग इस्लाम की तरफ आते हैं। इस्लाम बड़ा खूबसूरत तरीन मजहब है, मेरे नबी की सुन्नतों में अल्लाह ने हयात रखी है, लोग कबूल करते हैं। डॉक्टर अशफाकुल्ला खान साहब पड़ोस के मुल्क के फरमाते हैं, एक मरतबा एक जमात इंग्लैंड के पार्क में, जमात वहां पार्क में काम कर रही है, नमाज का वक्त हुआ, नमाज की नियत बांधी जमात ने, कुछ ईसाई लड़कियां वहां घूमने आती हैं, यूरोप की लड़कियां, देखा ये कौन लोग हैं, क्या करते हैं, ये तो नमाज पढ़ते हैं। तो सलाम फेरने के बाद उस लड़की ने इमाम साहब को यूं हाथ से मुसाफा करना, हाथ बढ़ाया मुसाफा करने के लिए, जो यूरोप की तहजीब है, तो इमाम साहब ने अपने हाथ को खींच लिया और फरमाया, मैं तुमसे मुसाफा नहीं कर सकता, ये तो मेरी बीवी की अमानत है, ये हाथ मेरी बीवी की अमानत है, मैं तुमसे मुसाफा नहीं करता। किसी वक्त लड़कियों ने कहा, भाई वो कैसे खुशनसीब औरत होगी जिसको इतना पाकीज़ा शोहर मिला हो कि हमसे मुसाफा करने को तैयार नहीं है। सातू के आटू लड़कियां इस्लाम कबूल करने पर मजबूर हो गई। अगर तुम्हारा मदद इस्लाम ये सिखाता है, नजरों को नीचे झुकाना, गैर महरम औरतों से अपनी जान को बचाना, हमें इस्लाम कबूल करवा दो। डॉक्टर साहब फरमाते हैं कि आज वो तबलीग हुई है, वो तबलीग जो लंबे लंबे बयान से भी तबलीग नहीं हुआ करती, आज एक दाई के अमल से लड़कियों को इस्लाम मिल चुका है। मेरे भाइयों, आज पूरी दुनिया में आग ही आग है, हर जगह खून ही खून है, ऐसे वक्त में अपनी नजर की हिफाजत करो, गलत जगह पर मत देखो। एक नौजवान जब नजरें झुका झुका कर जब सिद्धपुर के बाजारों में चलता है तो बाजार की एक एक चीज नजरें उठा उठा कर देख रही है, ये कौन आशिक रसूल जा रहा है, ये कौन नबी का गुलाम जा रहा है, कि जिसकी नजरों के अंदर अल्लाह का भी नूर है, जिसकी नजरों में अल्लाह के नबी का भी नूर है। भाइयो, अगर नजरें न बचाई, अल्लाह की कसम, दिल का सुकून खत्म हो जाएगा। आज जवानों की हालत देखो, वो बिस्तरों पर तड़पते हैं, उनको रातों को नींद नहीं आती, नामालूम देर देर तक नेटों पर क्या खेलते हैं,
خدا نہ کرے ایسے وقت میں اگر ہماری موت آ گئی۔ بھائی اس پر بہت سارے قصے علماء نے کتابوں میں لکھے ہیں، ایک کتاب جوانی کا طوفان، اس کو پڑھنے کی ضرورت ہے۔ تو جوان آدمی اگر اس کتاب کو پڑھے تو انسان گناہوں سے بچنے کی کوشش کرے اور اللہ کے سامنے رونے کی عادت ڈالے، اسے میرے بھائیو ایمان مضبوط ہوگا تو آنکھوں کا دیکھنا بھی صحیح ہو جائے گا۔ اسے اللہ والوں کی صحبت میں جاؤ، اللہ کے راستے میں 3 دن میں جاؤ، چلوں میں جاؤ، 4 مہینوں میں جاؤ، یہ وہ برکت ہے جس سے ہمارے اندر کا نور بنتا ہے اور دل کے نورانی بننے سے آنکھیں بھی نورانی بنتی ہیں، زبان بھی نورانی بنتی ہے اور کان بھی نورانی بنتے ہیں۔ اللہ ہم تمام کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔